کیاج فرمو پیغمبر کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو قیامت دو آش لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ تیتس کالس وٹن ابن آدم سند قدم قیامت کی دعا من عند ربه اللہ تعالی سنجز دربار سندر حتی یوس اعلی ان خمس یتس کالس امس پانچن چیزن متعلق سوال ان کر پانچن چیزن متعلق امس پرچن ان گنڈکوی سوال گش امس ان عمری ہی فی ما افنا ہو چیس میں عمر عطا کری چیس عمر آئی عطا کرن یہ عمر کت اندر کر چا فنا بیاد سوال گش امس ان شبابی ہی چیز جوانی آئی عطا کرن پی ما ابلاہو یہ جوانی کتمز گوجت چی اور بیاد سوال ہی کرن فرمو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بیاد سوال ہی کرن ان مالی ہی مالس متعلقی سوال کرن من این اکتسبہو و این انفقہو وانی مال کچ انت کچ کمو اور کچ کور خرج بی سوال کرن بیاک مازا عملہ فی ما علم وان کوچا عمل کر تت متعلق کی عزت علم اوسی کوچا عمل کر پنی علم مطابق یم سوال گشن قیامت کی دعا اتمزی خاص سوال کرنا ان شبابی ہی فی ما ابلاہو ونچہ یہ جوانی آئی عطا کرنی جوانی کتمز گوجت اویش شباب جوانی ہی از عبادت یش اللہ تعالیٰ حس مطلوب یش اللہ تعالیٰ حس نش محبوب یش اللہ تعالیٰ حس نش پسندید اور یہ انسان اس غنیمت زانن جوانی یہ انسان اس جوانی زانن غنیمت کی مکر صلی اللہ تعالی ہم جوان بچس ویکن شبابی من ویکن چی میں اللہ تعالی سن عبادت کر اوے او حدیث مبارک سندر فرمو پیغمبر کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو اگتنیم خمسن قبل خمسن تو کریو پانچ چیزیں جو غنیمت پانچ سو چیزوں برو تتمز فرمو حیات کا قبل موت زندگی زان غنیمت موت برو چشک زند یہ زندگی مجھے کیا کریت تہہ کیا کنی پت مریت کریت مریت گو چون چندر کلو کلوز مریت ہے کہ اکنے سوائی کا عملی کرے پاتی ہم گئے کہوں سے موت چیئے قرآن مقدسن کر بیان سشتم ساتھ اپن رب اللہ لا اخرتنی الہ اجل کریم ربا میں دیکھنا ہے کس چکنڈ اس محلت فا صدقہ وہی حق تحجد پڑھ کے وہی شمن کیوں ٹائم بکر وہی روز دو تھا وہی شمن کیوں ٹائم بنے رہا وہی حج بیت اللہ بکر آرز کم وہی شم عقی و کم حق بکر فا صدقہ سچ میں زبان سید وسیعت کر بکر ہا صدق خیرہ و اکم من السالحین ببنہ صالحین وان حیاتک قبل موت تزان زندگی غنیمت مرن برو یہ زندگی مز کر یہ زندگی مز کر تہ کہ نس پت مرت کر کے انسان سے اللہ تعالی ہم زندگی دی چھ غنیمت زان یا زندگی من کوشش کرن کہ اس کرھا اس وشا سائیں تخلیق کو کس مقصد ہو سو کیا اس کے مقصد چکرمت اللہ تعالیٰ ہم کو دنیا سندر چکے ہم لوگ چاروائی انہیں زندگی بسر کر چاروائی پر کیا وقت چاوچن گوہ کرن یہ تا پر چکے انسان
یمن نہ زندگی ہند مقصد پتہ تم آمت کھین چین یور قزائے حاجت کر بس یوت باقی تم سوری دنیا تکن پکن مگر دین نش بے خبر قرآن مقدس کور بیان اولائک کل انعام یم لوگ چاروئے بل ہم عزل بلکہ چاروئے کھوت بتر امس انسانس نو پتہ لگی یمس انسانس پنژاہ وری آئی عطا کرن شیٹھ وری آئی عطا کرن حدیث مبارکس مز آو کہ یمس یس شخص دنیا پہ شیٹھ وری کڑی سہ ہیکن اللہ تعالی سندس دربارس مز پتہ کان عذری پیش کرتھ سہ ہیکن کہیں عذر پیش کرتھ یمس شیٹھ وری عمر کر اللہ تعالی ہن عطا حیات کا قبل موت زندگی زان غنیمت امی بروہ کی موت سب دیوا کا فرموک شباب کا قبل حرم سزان جوانی غنیمت امی بروہ کی بڑھا پا سب دیوا کا وہیں کہنا سکت سکیت برداشت کر وہیں کہنا سکت ستحجد کر وہیں کہنا سکت سرزگوم کر پتا آش سو وقت ساشا زبن وائی بو وطا مگر زنگ آشن ساتھ دیون کے ساشا زبن بو وطا مگر پنن جسمک آزا آشن ساتھ دیون کے امگر چے جوانی اللہ تعالیٰ عطا کری ہی جوانی کر استعمال یہ لاغ رچ کا میاندر فرموک وسیح سکا قبل مرزک صحت زان غنیمت ام بروہ کی مرز سب دیواکا بیماری بروٹ سب زان سے صحت پتن غنیمت تو شکوئی کے لئے صحت یا اوہ یاو فرماؤن بادرو بالعمال عملن کرو جلدی آج چی انسان صحیح سلام کیا پتہ شو پگا ہے آشا یہ صحیح سلامت کرن انسان گس کوشش کرن دنیا سندر نیکی کماؤنش تی نیکی ہز کائن کرنچ اور بی فرموک فراغ کا قبل شگلک سزان فارغ البالی زان غنیمت امپت کی سہکہ مشغول گشے چاہشت فرصت ہی میلن سگشک چوتا مشغول وگنا کا قبل فقرک مالداری زان غنیمت ایمی بروک کی سمہ کے غریب گش دنیا سندر شنی کان شاہ سن لکھ ویت کال سبن شاہ سن فقیر اور یسی مالداری شیش غنیمت زانے رسن قائمین اندر رفاہ عام جن قائمین اندر خرچاؤ مسجد تعمیر کر کلوٹ بناوے اللہ تعالیٰ سنز وجہ اندر خرچاؤ سزان یہ مال داری اس سے اللہ تعالیٰ مال چی عطا کرم دیزان غنیمت یہ مو پانچ سو چیزوں مز فرمو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو شباب کا قبل حرم سزان جوانی غنیمت ایمی بروک کی بجر سب دیوار او شام حدیث مبارکہ سند یس نوجوانی مز عبادت کر نوجوان آس عابد آس اور خوش گسن تت جگہ پہ یل نوجوان چوشن دیندار خوشی سوچی انسان واریا خوش گسن انسان تجر یلی انسان چوشن نوجوان اس کن چی پیو نظر شاسن دیندار حدیث مبارک اس مز فرمو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سباتن یزلہم اللہ فی زلہ یوم لا زل الا زلہ فرمو ست قسم لوک آشن قیامت کے دو اللہ تعالی سند سایہ تل یم سات رب سند سائے بغیر کا سائے آسکے تت مز فرمو وشاب نشاب فی عبادت اللہ تعالی سو نوجوان
ییمس نوجوان سون نشو نما آس گومت اللہ تعالیٰ سز عبادت کرن کر یہ نوجوان آس بوڑ گومت ایم سون جسمک آزا آسن بڑے بیت رب سز عبادت کرن کر فرموک یہ آس قیامت کی دو رب اللہ تعالیٰ سنے سایس تل ییمس ساتن اللہ تعالیٰ سنے سائے بغیر کہیں تسا